औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जिस तरह ज़िलहज के 10 दिनों के मखसूस ख़ास अयाम, ख़ास इबादत, ख़ास सूरतों की मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और बहुत सारे दोस्तों की बार बार डिमांड आती है कि सर इस पे करें, इस पे करें, इस पे करें। तो मैं आज आपको ना एक ऐसा वजीफ़ा बताऊँगा जो यकीन करे कि बादशाह वजीफ़ा है। ऐसा वजीफ़ा कोई नहीं है। मैंने कैंसर के मरीज़ों को उसी सेकंड में ठीक होते देखा है। मैंने लाइलाज मरीज़ों को उसी हद से ठीक होते देखा है। मिर्गी जो बंदे दौरे पड़ते हैं, मैंने उसको दोबारा मिर्गी के दौरा पड़ते नहीं देखा। आर्टिज़म जो दुनिया की ना बिल्कुल किस्म की दुनिया की नामराद और लाइलाज बीमारियों ठीक होते हैं, क्योंकि ये ख़ास दिन है, अल्लाह की रहमत जोबन पे है। ये ज़ुल्हज के ख़ास दिन है। यहाँ पे एक आम इबादत बढ़ चढ़ जाती है। आम इबादत लाखों गुना ज़्यादा उसकी तासीर बढ़ जाती है, ताकत बढ़ जाती है। ये मटीरियलिज़म का दौर है, जदीद दौर है, जिसमें लोगों के पास टाइम नहीं है, वो बड़े अमाल नहीं कर सकते। जिसका मामाज जिक्र सूरत में छोटी सी लंबी है। सूरह यासीन 22वें पारे में कुरान पाक का दिल आका करीम फरमाते हैं कि ये कुरान पाक का दिल है। और पता है आपको कि सूरह यासीन का दिल क्या है? सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम। और इसमें आखिरत के बारे में, तौहीद के बारे में, अल्लाह के बारे में जो बयान किया गया है, और ये सदियों से 1400 साल से हर मुसलमान घराने में पढ़ी जा रही है, क्योंकि इसमें आका करीम ने फरमाया कि जो बंदा इसको सूरह यासीन पढ़ के घर से निकलता है, फरिश्ते उसकी हिफाजत करते हैं। जो बंदा रात को पढ़ता है सुबह तक, जो सुबह से पढ़ता है रात तक पढ़ता है, अल्लाह की हिफाजत उसकी, जिनकी खास तासीर है इसमें। फिर मैं अक्सर कहता हूँ कुछ सूरतें, कुछ ज़िक्र अज़कार ऐसे होते हैं कि जब कसरत से पढ़े जाएँ तो कायनात में उनका नूर बन जाता है। फिर जब आप पढ़ते तो आप भी उस नूर का हिस्सा बन जाते हैं। सूरह यासीन भी उन्हीं में शामिल है। ख़ास वजीफ़ा, ख़ास अमल, मैं जिन पे कहता हूँ कि कुछ लोग जो बड़े अमाल की शिकारी होती है, वो सिर्फ ये ज़ुल्हज के 10 दिन यहाँ कर सकते हैं, वैसे उनके लिए मुश्किल होता है। कि मैंने जिन बाबा जी को देखा जो कैंसर की गिल्टियों को उड़ाते थे, जो सैर और ज़मीन को लगामे डाल के दौड़ते थे, जो लाइलाज बीमारियों का इलाज करते थे, जो कशफ इतना था कि दीवार के पीछे सब कुछ बताते थे, यहाँ ये हो रहा है, वो तो बुजुर्गों से मिला, वो सूरह यासीन के अमल थे। अब पूरा साल वो अब नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ मैं इसलिए मैं चाह रहा था, मेरे दिल करता कि हर वो अच्छी चीज़, हर वो आसान चीज़ जिसके लिए आप मुस्तफ़ीद हो सकें वो करें। सूरह यासीन 41 दफ़ा पढ़ना एक मुश्किल अमल है, लेकिन आपने ये ज़ुल्हज के जो दिन है, इसकी शर्त क्या है कि नमाज फ़जर के बाद, नमाज फ़जर के बाद आप अपने वहीं बैठ के, चाहे घर में चाहे मस्जिद में, उठना नहीं है। 41 बार सूरह यासीन आपने पढ़नी है, ये ऐसे जैसे आपने पूरा साल पढ़ लिया है। मुझे जो 3-4 बाबे मिले जो कुन फ़यकून के मालिक थे, जो अल्लाह के करीब थे, जो सैफ़ ज़ुबान थे, जो कहते थे होता था, वो सूरह यासीन के हम लोग वो कहते हैं हमें 10 साल 20 साल 50 साल हो गए पढ़ते हुए, कितने साल हो गए, तब हमारी ज़बान में वो तासीर पैदा हुई है कि नहीं अल्लाह की बरकत आई है। वो तो हम नहीं कर सकते, लेकिन हमारे ये तो अल्लाह ने हमें मौका दिया कि हम इन 10 दिनों में करके उनके बराबर खड़े हो सकते हैं, वो बरकत आ सकती है, कामयाबी हो सकती है। वो सारे देखने वाले जो चाहते हैं कि यहाँ पे मैं 2 अमल बताऊँगा, कि सूरह यासीन का और फिर सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम का अलहदा बताऊँगा, कि दोनों वाले से आप उसके मुस्तफ़ीद हो सकें। अगर आप चाहते हैं कामिल फ़कीर एक ही वजीफ़ा, एक ही इसमें आज़म, उसी से आप कामयाब हो जाएँ, तो वो वजीफ़ा है सूरह यासीन, या जिसको कुरान पाक का दिल कहा जाता है। और अगर आप दिल ही पकड़ लें तो फिर पीछे रह के गया है। आपने करना क्या है, फ़जर के बाद बैठना है, 11 दफ़ा दुरूद शरीफ पहले, 11 दफ़ा दुरूद शरीफ बाद में, 41 बार पढ़ के ये लगातार 10 दिन आपने करना है। अगर आप 10 दिन कर लेना तो आपकी सारी ज़िंदगी के साल की ज़कात होगी। फिर आप यकीन करें बादशाह हैं, आप शहंशाह हैं, कुन फ़यकून आपके वजूद का हिस्सा बन जाएगा। आप सैफ़ ज़ुबान जो आप बोलेंगे वो होगा। आप करना क्या कि आपने उठना नहीं, जाना नहीं। जब फजर की नमाज़ पढ़ी है वहीं पे पढ़ के उठना है। तो जब आप पढ़ेंगे तो फिर उसके बाद जब आपके 10 दिन पूरे हो गए, आपकी ज़कात पूरी हो गई है, फिर आपने इसको रोज़ाना 3 बार या 7 बार या 11 बार, 3 बार रखें तो ज़्यादा अच्छी बात है, ताकि आपसे हो सके पढ़ते रहेंगे। अब कोई बीमार आता है, कोई परेशान आता है, कोई दुआ करनी है, कोई मुराकबा खोलना, कुछ करना है, करेंगे। अभी आप हाफ़ तक पहुँचेंगे तो समरात आपको नज़र आने शुरू, आपके सामने करिश्मे, आपके सामने करामतें, आपके सामने वो हलचल मच जाएगी। वो तस्बीह जो बाजी पलट देती है, ये वो है। इसमें वो कुन फ़यकून है कि जब आप पढ़ेगा ना अमल, जब आप करेंगे तो आपकी ज़िंदगी में जो नाकामियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, बीमारियाँ हैं, टेंशनें, वो सारी दूर हो जाएंगी। 10 दिन का वजीफ़ा है सूरह यासीन के अमल बनने का, आप ये कर लें, फिर अब ज़िंदगी आपके पास होगी, बरकतें आपके पास होंगी। दूसरा वजीफ़ा इसी महीने से मैं आम लोग ये करते हैं कि एक देते, मैं कोशिश करता हूँ मैक्सिमम चीज़ें आपको दे दूँ ताकि आप उससे सहूलत उठाएं। दूसरा वजीफ़ा है सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम। कुरान पाक का दिल सूरह यासीन, सूरह यासीन का दिल सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम। ये वो आयत है जिसमें अल्लाह ताला की क्या बात है। अगर आप कश्फ़े कबूर करना चाहते हैं, साहिब मज़ार से मिलना चाहते हैं, और किसी अपने घर बैठे मुर्शिद से रब्ता करना चाहते हैं, और किसी सैर करना चाहते हैं अपने जिस्म की, तो ये दुनिया का नादनियाब वजीफ़ा करना। कि फिर दूसरी बात है कि मिर्गी के पेशेंट अगर ये 10 दिन कर लें तो उनकी मिर्गी, घर वाले कर लें तो मिर्गी ख़त्म हो जाएगी। आर्टिज़म वाले अगर कर लें तो 10 में से 7-8 बच्चे मेरे पास, मैंने खुद देखा, ठीक होने शुरू हो जाते हैं। तरीका आपको बाद में बताऊँगा कि इसको पढ़ना कैसे है, किस तरह करना ताकि आपकी ज़िंदगी में वो बरक़ात आ जाएँ। सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम की ज़कात किस तरह देनी, कि आपने इशा के बाद बैठ जाना है। यहाँ पे मैं इशा के लफ्ज़ बोल रहा हूँ। अगर आपके पास आसानी तो आप तहज्जुद के वक्त भी बैठ सकते हैं, फजर की सुबह भी बैठ सकते हैं। फजर से पहले करें ज़्यादा बेहतर है, तहज्जुद के वक्त बैठ जाएँ। 11 दफ़ा दुरूद शरीफ पहले,
11 دفعہ درود شریف بعد میں، درمیان میں 11 تسبیح سلام قولا من رب رحیم آپ نے 10 دن پڑھنی ہے. یقین کریں آپ کی زندگی کی ناکامیاں، حسرتیں، پریشانیاں، ٹینشنیں، بیماریاں ساری دور ہوں گی. گاڑیاں، پیسے، گھر، اولاد، شادی نہیں ہوتی تو آپ جو بھی یہ کرے گا نا بندہ، وہ کہے گا جی میں نا اب دعائیں قبول ہونا شروع ہو گئی ہیں. 11 دفعہ درود شریف پہلے، 11 دفعہ درود شریف بعد میں. درمیان میں آپ نے 11 تسبیح پڑھنی ہے سلام قولا من رب رحیم. یہ آپ نے پڑھ لیا. پڑھنے کے بعد آپ اس کی عمل ہے. اب بعد میں آپ نے صرف روزانہ آپ نے 41 بار یا 100 بار روزانہ آپ نے سلام قولا من رب. اس کی بڑا ہمہ جتی کچھ وظائف ایسی ہوتی ہیں کہ اس کے رنگ، اس کی ڈائریکشن دیکھ کے بندہ حیران ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں کتنی برکتیں ڈالی ہیں. یہ آپ اس کی عمل ہو گئے. اب آپ نے دم کیسے کرنا ہے؟ دم اس طرح کیسے کرتے ہیں؟ کوئی بھی مرگی کا پیشنٹ آپ کے سامنے آیا، کوئی بندہ جو کسی بیماری سے بے ہوش ہوتا آپ کے سامنے آ گیا، آپ نے کرنا کیا؟ اس کو سامنے بٹھا کے آپ نے اجازت دینی ہے. اس کے بعد آپ عمل ہوں گے اس کے، آپ کسی کو اجازت دیں گے وہ بھی چلے گی. 11 دفعہ درود شریف پہلے، 11 دفعہ درود شریف بعد میں. یہ مرگی اور آٹزم والے دونوں کیسوں پہ کام کرے گی. پڑھنا اس طرح ہے یاسین والقرآن الحکیم، یاسین والقرآن الحکیم بحق سلام قولا من رب رحیم. پڑھنا اس 11 دفعہ درود شریف پہلے، 11 دفعہ درود شریف بعد میں. یاسین والقرآن الحکیم بحق سلام قولا من رب رحیم. اس طرح آپ نے دم کرنا. اس پہ آپ 101 بھی کر سکتے ہیں. میکسیمم اگر شدید بیمار ہو تو 351 بار کرنا ہے. آپ ایک دفعہ کریں گے، آپ صرف 111 بار پڑھیں گے یا 101 بار پڑھیں گے. گھر والوں سے کہنا کہ وہ 351 بار پڑھیں. اس کو 15 گھر والے اس کو مہینہ 1.5 مہینہ پڑھیں گے. آپ اس کے عمل ہو گئے، آپ اس کی اجازت دے رہے ہیں. گھر والے مہینہ 1.5 مہینہ اس پہ پڑھیں گے. 11 دفعہ درود شریف پہلے، 11 دفعہ درود شریف بعد میں. یاسین والقرآن الحکیم بحق سلام قولا من رب رحیم 351 بار. وہ پیشنٹ جو مرگی کا پیشنٹ ہے، وہ بچہ جو آٹزم کا شکار ہے، وہ بندہ جو کسی پراسرار بیماری کی وجہ سے بے ہوش ہوتا ہے، وہ جناتی کیس، وہ جادو کا کیس، جو بے ہوش ہوتا ہے، جو پریشان ہوتا ہے، وہ ڈپریشن، وہ انگزائٹی، سٹریس کا پیشنٹ جو کسی دوائیوں کھا کے پاگل ہو گیا، ٹھیک نہیں ہوتا، جب وہ اس وظیفے کو پڑھے گا تو انشاءاللہ اس سے برکت بھی آئے گی، چیزیں آسان بھی ہوں گی. اور بیماری سے پراسرار بیماریاں جب ہمارے دماغ کا کرنٹ دائیں بائیں ہو کے ہمیں پراسرار کرتا ہے، میں نے اس سے اچھا کوئی وظیفہ نہیں دیکھا. آپ نے اس کو دم کرنا ہے، مریضوں پہ، دوسروں پہ کرنا ہے. اور جو صاحب آپ کسی مزار پہ جاتے ہیں تو مزار پہ جا کے یا کشف قبور کرتے ہیں، یا گھر بیٹھے اپنے مرشد سے یا کسی بڑی ہستی سے، داتا حضور ہے یا شہنشاہ اجمیر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہے، امام بری سرکار ہے، بابا فرید گنج شکر ہے، شیخ جیلانی، شیخ عبد الجیلانی، جو بڑے اولیاء کرام ہیں، ان کو تصور میں لانا، خیال کرنا وہ بیٹھے، اور آپ نے سلام قولا من رب رحیم 3 سے 11 تسبیح پڑھنے اگر آپ سوتے ہیں تو دوسرے تیسری دن ہی آپ کو ملاقات ہوتی ہے اور آپ کو زیارت ہوتی ہے، اور آپ کو وہ کنیکشن بھی دیتے ہیں، فیض بھی دیتے ہیں. یعنی کہ آپ سلام قولا من رب رحیم کو مراقبہ کھولنے کے والے سے، صاحب مزار کے کنیکشن کے والے سے، صاحب مزار سے ملاقات کے والے سے کسی طرح بھی استعمال کر سکتے ہیں. اور دوسری بات، اگر آپ چاہتے ہیں کسی بچیوں کی شادی نہیں ہوتی تو آپ ایسی بچی کو جب آپ اجازت دیں گے، اس کی واقعی اس کے عمل ہے، آپ نے اس کی زکات دی کہ بیٹا آپ نے 3 تسبیح روز سلام قولا من رب رحیم کی پڑھنی ہے. اور وہ بچیاں جن کو نوکری نہیں ملتی، یا وہ بندے جن کو نوکری نہیں ملتی، کاروبار خراب ہے، ستیہ ناش ہو گیا ہے، اگر وہ یہ زکوٰۃ دیں، ان کا کاروبار، ان کی نوکری، ان کی شادی، ان کی بیماری، پریشانی ساری دور ہو جائے گی، اور آپ کی لائف میں خوشیاں، کامیابی آئیں گی. اب میں نے آپ کو سورہ یاسین کا بھی بتا دیا، یہ خاص دن ہے، ذی الحج کے فائدہ اٹھائیں، سورہ یاسین کی بھی زکوٰۃ دیں، عمل بنیں، اور آپ سب کو اجازت ہے. اور سلام قولا من رب رحیم جو مرگی کے والے سے، آرٹزم کے والے سے، اور صاحب مزار سے کنیکشن کے والے سے، مرشد سے رابطے کے والے سے، اور کسی دور ہستی کے والے سے، یہ آپ جب کریں گے تو آپ کی زندگی میں آسانیاں آئیں گی، برکتیں آئیں گی. آپ ان دونوں کو ان 10 دنوں میں کریں، اور 10 دنوں میں وہ ثمرات لیں جو باقی لوگ سالوں میں لیتے ہیں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ساری کرے. یا میں پھر ایک بات کلیئر کر دوں کہ وہ لوگ جو ہمارے آستانے پہ آنا چاہتے ہیں، ان کو پرابلم آتی ہے، دقت آتی ہے، اب ہم نے ٹوکن سسٹم شروع کر دیا. اس کا طریقہ اس لیے کیا ہے تاکہ آپ جو باہر سے لوگ آتے ہیں وہ کیسے ٹوکن لے آ کے، آپ نے ہفتے والے دن جو باہر سے لوگ آتے ہیں، لاہور والے بھی، ہفتے والے دن آپ نے 8 سے 12 کے درمیان، صبح 8 سے 12 کے درمیان اس نمبر سے ٹوکن لینا. ہفتے کوئی نمبر آن ہوگا 0323 44 55 289. آپ کو بتا دیا جائے گا. ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ جو لاہور مقامی لوگ ان کو 1-2 بجے کے بعد بلایا جائے، باہر والے لوگوں کو پہلے ملا جائے. پہلے 60 نمبروں پہ باہر والے آئیں گے، آپ نے بتا دینا کہ میں نے اتوار کو آنا ہے یا میں نے منڈے کو آنا ہے. ایک تو یہ کام، اور دوسرا ایڈریس. سب لوگ پوچھتے ہیں کہ ایڈریس کسے ملے گا، وہ وہی ہے کہ 27 کے او بلاک جوہر ٹاؤن. اگر آپ 27 کے او بلاک جوہر ٹاؤن کو بندہ آنا چاہے وہاں ملے گا، لیکن بہتر یہ کہ آپ ٹوکن لے کر آئیں، آپ کو پتہ ہو کہ میرا فلاں ٹائم پہ اتنے بجے ہے، پھر آپ کے لیے آسانی ہوگا. وہ جو بہت سے لوگ کہتے تھے کہ بٹ صاحب ہم نے اجازت لینی ہے، ہم نے تسبیح کیسے کرنی
کرنی ہے. اکثر لوگ میرے سے پوچھتے ہیں اب تسبیح کیسے کریں. تو میں نے جب ویڈیو بنائی نا وظیفے اثر کیوں نہیں کرتے, میں نے اس میں ساری تفصیل بتا دی کہ آپ نے کس طرح تسبیح کرنی ہے, کس وقت کرنی ہے, کیسے کرنی ہے, کیا کرنا ہے. تیسرا کسی کو ایسا لگتا ہے وظیفہ اثر نہیں کرتے, باقی چیزیں میں نے اس میں تفصیل بتا دی ہے. لیکن چھوٹی سی بات یہاں ضرور کروں گا, اگر آپ استغفر اللہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں, صرف ایک بار استغفر اللہ پڑھتے تو پھر آپ کے بے جان وظیفوں میں جان پڑنا شروع ہو جاتی ہے, آپ کے کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آخر میں وہی بات, ابھی بھی بڑی کمپلین آ رہی ہے کہ بہت سارے لوگ لوٹ مار کر رہے لوگوں سے میرا شناختی کارڈ بھیج دیتے, کہتے ہیں میں ہی عبداللہ بھٹی ہوں. ٹویٹر پہ انسٹا پہ ایک سیلاب بارش آئی ہوئی, میں لوگوں کو سمجھا کے تھک گیا ہوں کہ میرا صرف یہ چینل ہے جس میں میں بولتا ہوں 0300 030043529556 جہاں میں یہ بولتا ہوں وہ میرا چینل ہے. باقی مجھے وہ بڑے غریب لوگوں کو کہتے ہیں 5,000 دیا ہے, کوئی 10,000 دیا ہے, کوئی 20,000, کوئی 50,000, اور باہر سے پاؤنڈوں اور ڈالروں میں یہ پیسے لیتے ہیں, لوگوں کو لوٹ مار کر رہے ہیں, ان کو شرم نہیں آتی. خدا کے لیے ان سے بچیں. میرا نمبر یہی ہے, میں کوئی پیسے نہیں لیتا, کوئی چارجنگ نہیں لیتا, اور کوئی ہڈن چارجز نہیں. آپ جب آئیں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھ بھی لے گا, جو لوگ آتے ہیں ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں. اور آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. میری یہ کوشش ایک ہی ہوتی ہے کہ میکسیمم لوگوں تک یہ نور, یہ روشنی اللہ کا پہنچے تاکہ آپ ان بنگالی جادوگروں سے محفوظ ہو جائیں. آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے دائیں بائیں بھی لوگوں کو رہے تو لوگ جو ضرورت مند ہیں ان تک یہ ضرور پہنچائیں اپنی ویڈیو, اور اس میں تو شیئر کریں, اس کو سبسکرائب کریں. بہت سارے لوگوں کو سبسکرائب کرنا نہیں آتا, کسی بچے سے کسی کا سبسکرائب کریں تاکہ یہ روشنی, یہ نور پھیلتا رہے. اور جو بنگالی جادوگروں نے قبضہ کیا اس معاشرے میں, لوگوں کی زندگیاں حرام کیا, اور لوگوں کو ان سے محفوظ رہ سکیں, اور ہر بندہ اپنا روحانی علاج خود کر سکے. میں پھر بول رہا ہوں, یہ جو وظائف ذکر اذکار میں دیتا ہوں آپ سب کو اجازت ہے, اس کی اجازت ہے, آپ کریں. اور دو رکعت پڑھ کے حاجت کے اللہ کے حضور کے, اللہ میاں میں تجھے آپ سے اپنا مرشد بناتا ہوں, یہ سٹارٹ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے گا. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے. اللہ تعالیٰ کی زندگی برکت دے. خدا حافظ.